अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको शादो आबाद रखे। मैं मोहम्मद नाजिम हुसैन अजहरी मदनापुरी आप देख रहे हैं नाजिम के वाक़ियात। क्योंकि मैं दीगर उलमाए किराम के वीडियो लेके आपके सामने हाजिर होता रहता हूँ और आप वीडियो को सुनते हैं मगर पूरा नहीं देखते। अगर पूरा देखेंगे तो बात आपकी समझ में आएगी। आप नाच गाने के वीडियो को तो शुरू से आखिर तक देखते हैं, बिल्कुल भी नहीं छोड़ते, और दीनी मसाइल के वीडियो आप छोड़ छोड़ के देखते हैं। पहले तो देखते ही नहीं है, देखते भी हैं तो थोड़ा बहुत देखा और छोड़ दिया। तो आइए मैं पंजाब के शाही इमाम मौलाना उस्मान लुधियानवी का बयान आपके सामने लेके हाजिर हो रहा हूँ। मौलाना उस्मान लुधियानवी ने सदका फित्र के ताल्लुक से कितना ज़बरदस्त बयान दिया है, क्योंकि सदका फित्र अदा करना हर इंसान पे वाजिब है, ज़रूरी है। नमाज ईद से पहले ही पहले हमें सदका फित्र अदा कर देना चाहिए। अगर जो लोग सदका फित्र अदा नहीं करते हैं, उनके रोज़े ज़मीन व आसमान के दरमियान मुअल्लक़ रहते हैं, यानी लटका दिए जाते हैं। तो नाज़रीन इकराम, हमें नमाज ईद से पहले सदका फित्र अदा कर देना चाहिए। आइए इस वीडियो में सुनिए मौलाना उस्मान लुधियानवी ने सदका फित्र के ताल्लुक से कितना ज़बरदस्त बयान दिया है और हमें कितना सदका फित्र अदा करना चाहिए। आइए सुनिए, आपकी स्क्रीन पे वीडियो हाजिर है, वीडियो को पूरा। और मोहम्मद रसूलुल्लाह ने क्या फरमाया? रसूलुल्लाह हमसे क्या चाहते हैं कि हम मोहब्बत बांटने वाले हों। रमज़ान में हम क्या करते हैं? मोहब्बतें बांटते हैं। ज़कात क्यों देते हैं? ताकि गरीबों की मदद हो जाए। फितरा कैसे अदा होगा? फितरा क्यों रखा ईद के साथ? फितरा कहते हैं एक खास किस्म की रकम को। कुछ उलमा ने लिखा है 1.5 सेर, कुछ ने लिखा है 2.5 किलो। आजकल का अगर हिसाब लगाएं, मुफ्ती रशीद अहमद साहब लुधियानवी रहमतुल्लाह अलैह, मुफ्ती आज़म ने लिखा है कि कम से कम 2.5 किलो की कीमत लगाई जाए गेहूं की या खजूरों की, जो ईद की नमाज पढ़ने से पहले देना है। बात फितरा सिर्फ देने की नहीं है, बात यह है रसूलुल्लाह ने फितरा देने के लिए क्यों कहा। इस्लाम की खूबसूरती देखें। हम नमाज ईद पढ़ने जा रहे हैं, रसूलुल्लाह का हुक्म है कि फितरा दे के नमाज ईद पढ़ो। फितरा दे के नमाज ईद पढ़ें, इससे क्या होगा? इस्लाम कहता है कि जब तुम फितरा दोगे तो फितरा उन गरीब लोगों को देंगे जो ईद की खुशी नहीं मना सकते, उनको देंगे जिनके घर में खाना नहीं है, उनको देंगे जिनको ज़रूरत है, ताकि तुम भी ईद की खुशी मनाओ और गरीब भी तुम्हारे साथ ईद की खुशी मनाए। ईद जैसे मुकद्दस दिन में भी ये कह दिया कि अकेले खुशी मनाने की ज़रूरत नहीं है। जब खुशी मनाने के लिए निकल रहे हो तो साथ में जो आसपास रहने वाले लोग हैं उनको भी अपनी खुशी के अंदर शरीक कर लो भाई। और इसको लाजिम कर दिया। कितना प्यारा दीन है। लाजिम कर दिया कि अपनी खुशी मनाने से पहले आप पता जड़ा फितरा दिन ने आजकल ना कई मदरसे वालों को तो ज़रूरत है ही, चलो मदरसे वाले ज़्यादा मुस्तहिक हैं, लेकिन फितरे के नहीं हैं। मेरी ये बात बहुतों को शायद अच्छी ना लगे। फितरा देना किसको था? बनाया क्यों है? लाजिम क्यों किया गया? सबसे पहले फितरा देने वाले पर लाजिम है कि फितरा देने से पहले वो अपने पड़ोसियों को देखे, अपने रिश्तेदारों को देखे, अपनी जान पहचान वालों को देखे, जिस सड़क से गुजरता है उधर देखे। अगर इन रास्तों में, अगर इनके जानने पहचानने वालों में कुछ ऐसे लोग हैं जो भूखे हैं, कुछ ऐसे लोग हैं जो मोहताज हैं, कुछ ऐसे लोग हैं जो कपड़े नहीं खरीद सकते, कुछ ऐसे लोग हैं जिनके घर में ईद की खुशियां नहीं मनाई जा सकती, कुछ ऐसे पड़ोसी हैं जो अपना दरवाजा बंद करके किसी के आगे सवाल नहीं करते, तो इसको किसने कहा कि फितरा जाके 500 किलोमीटर पर देता? फिर जिस जगह रहता है, जिस जगह नमाज पढ़ता है, जिनके साथ ताल्लुक रखा है, फितरे की रकम पहले उन मुस्तहिक लोगों को देना जरूरी है। उसके अलावा कहीं और फितरा बांटने का रस्म नहीं है इस्लाम के अंदर। उनको भूल जाओ। कई बाहर के मुल्कों में बैठे हैं,
تو وہ یہاں فون کر دیں گے انڈیا اپنے رشتہ داروں کو کہ ہمارا فطرہ بھی تم دے دینا. اللہ کے بندے جہاں تم رہ رہے ہو فطرہ اس رقم کا ادا ہوگا جو روٹی تم کھا رہے ہو. اگر کوئی امریکہ میں، کوئی انگلینڈ میں، کوئی سعودی عرب میں رہتا ہے اور روزانہ 100 پاؤنڈ خرچ کرتا ہے تو اس کا فطرہ یہاں 50 روپے میں ادا ہونے والا ہے نہیں. اور وہ بھی سنو دوڑ لگا رکھی ہے کئیاں نے باہر جان دیو جنہ کا فطرہ آندا ہے لے آؤ جی 50 روپیے. وہ کدی اسلام نو بھی پوچھ لو فطرہ دینا کنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی معلوم کر لو کبھی. گیہوں کا فطرہ صحابہ نے دیا، کھجوروں کا فطرہ صحابہ نے دیا، کشمش کا فطرہ صحابہ نے دیا، سوگی بادام کا فطرہ صحابہ نے دیا. جس بندے کے پاس 52 تولے چاندی کے مطابق رقم ہے، گھر میں سونا پڑا ہے، جائیداد پڑی ہے، اپنے رہنے کے علاوہ بہت ساری جائیداد پڑی ہے، وہ صاحب نصاب میں سے ہے. اب جو لکھ پتی ہے اس کا بھی 50 روپے فطرہ ہوا جی. کہاں سے نکالی ہے منطق؟ جو کروڑ پتی ہے اس کا بھی 50 روپے فطرہ ہوا. کس نے کہا کہ 50 روپے ہوا؟ کروڑ پتی بھی 50 روپے فطرہ دے، مزدوری کرنے والا بھی 50 روپے فطرہ دے. یہ سمجھایا کس نے؟ آپ صاحب نصاب ہیں، اللہ نے آپ کو ہمت دی ہے گیہوں سے آگے بڑھنے کی، تو کھجوروں کا فطرہ دو. کتنے کی کھجوریں آئیں گی؟ کم از کم 200 روپے کلو تو ہوگی نا. تو کھجور کا فطرہ ایک آدمی کا 500 روپے بنا. اللہ نے اور زیادہ پیسے دے رکھے تو پھر کشمش کا فطرہ دو، اور یہ ڈبل کر کے دینا ہے جو آگے والوں نے دینا ہے. گیہوں والوں نے 1 دینا ہے، آگے والوں نے ڈبل دینا ہے. اب اگر کوئی کشمش کا فطرہ دینے چلا گیا، 600 روپے کلو ہے، 700 روپے کلو ہے، تو اس کو تو فطرہ 2000 روپے دینا چاہیے. اب وہ کروڑ پتی میاں سوچ رہا نا جی آپ تو 50 روپے دی رسید کٹاتی ہو گیا فطرہ. اللہ کو دھوکہ نہیں دے سکتا ہے کوئی. جو جس صاحب نصاب کا ہے. اور فطرہ پہلے اپنے گھر میں افراد کو گنیے، کوئی بچہ بھی پیدا ہوا اس کا بھی فطرہ اسی دن ڈالیے، اور فطرہ ہاتھ میں لے کے پہلے اپنے دائیں بائیں دیکھو. مدرسہ ہمارے پاس بھی ہے لیکن میں ذمہ داری سے کہتا ہوں اس بات کو، مدرسے والوں کو زکوٰۃ دیجئے، صدقات دیجئے، سب کچھ دیجئے، لیکن فطرہ جس کام کے لیے بنایا گیا، فطرہ جس کام کے لیے فرض کیا گیا، کیا وہ کام ادا نہیں ہوگا؟ کیا ان غریبوں کو لقمہ نہیں دو گے؟ کیا ان کا عید کے اوپر کوئی حق نہیں ہے؟ لوگ تڑپ رہے ہیں، سفید لباس والے لوگ خاموش ہو کے اپنے گھروں میں بیٹھے کہ شاید کسی سرمایہ دار کو پتہ لگ جائے. تو سرمایہ دار تو کہتا کہ پہلے جا کے رسید کٹوا کے اعلان کر دوں کہ فلاں چودھری صاحب نے اتنے پیسے مدرسے کے اندر دے دیے. یہ جو تیرے پڑوس میں بلک رہے ہیں ان کا آپ پر حق ہے، قیامت والے دن پوچھ ہوگی. اللہ پوچھیں گے کہ میں نے تجھ سے مانگا تھا، قرض مانگا تھا تجھ سے، اور وعدہ کیا قرآن میں کہ تو مجھے قرض دے گا میں ڈبل لوٹاؤں گا. تو اس وقت کیا کہیں گے؟ نہیں جی نہیں، ہم نے تو اپنا فطرہ بہار بھیج دیا، ہم نے تو اپنا فطرہ بھی یو پی بھیج دیا، ہم نے تو اپنا فطرہ کشمیر بھیج دیا. جی پوری دنیا میں جتنے لوگ رہتے ہیں مسلمانوں اپنی روایتوں کو پہچان. ناظرین، سنا آپ نے مولانا عثمان لدھیانوی کے بیان کو، کتنا زبردست بیان دیا ہے صدقہ فطر کے تعلق سے. انہوں نے کہا کہ صدقہ فطر ہر مسلمان پہ واجب ہے، ضروری ہے، اور زکوٰۃ ہر انسان پہ ضروری نہیں. زکوٰۃ اسی انسان پہ ضروری ہے جو صاحب نصاب ہے، جس کے پاس میں 52.5 تولے سونا چاندی ہو اور یا اس کی قیمت ہو، اس پہ تو زکوٰۃ واجب ہے. مگر فطرہ ہر انسان پہ واجب ہے، چاہے چھوٹا ہو بڑا ہو، آج ہی پیدا ہوا ہو. نماز عید سے پہلے پہلے صدقہ فطر ادا کر دینا ہمیں اور آپ کو چاہیے، کیونکہ صدقہ فطر ادا کرنے سے غریبوں، یتیموں، بیواؤں کو ہمیں دینا چاہیے. ان کے اخراجات چلتے ہیں، ان کی بھی عید، اسی لیے نماز عید سے پہلے پہلے صدقہ فطر رکھا ہے.
صدقہ فطر میں زیادہ حق دینی مدرسوں کا نہیں بلکہ ان لوگوں کا ہے جو غریب ہے، محتاج ہے، پریشان حال ہیں۔ سب سے پہلے دیکھنا چاہیے صدقہ فطر ادا کرنے کے لیے غریبوں کو، محتاجوں کو، اپنے پڑوسیوں کو، اپنے رشتہ داروں کو دیکھنا چاہیے جو اس لائق ہے، انہی کو صدقہ فطر ادا کرنا چاہیے، انہی کو دینا چاہیے۔ اور زکوٰۃ و خیرات جتنے بھی ہیں دینی مدارس ہیں وہ بھی اسی پہ چلتے ہیں، ان کو بھی دینا چاہیے، ان کا بھی خیال رکھنا چاہیے۔ تو آپ کو ویڈیو کیسا لگا کمنٹ کر کے ضرور بتائیے۔